من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرين وحاضرين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں حجت الاسلام مولانا اظہر حسین صاحب قبلہ آج ناظرین آج کا موضوع رہے گا کربلا کے اثرات ہم مولانا اظہر حسین صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ اس موضوع پہ روشنی ڈال کے اس پروگرام کا آغاز کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونستعینه ونستجیبه ونستغفر ونتوکل علیه والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المیامین ولا سیما بقیۃ اللہ الاعظم روحی وارواحنا لمقدم ترابه الفضا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر جیسے کہ ابھی آپ کے سامنے ایمان کا ذکر کیا گیا ماہ محرم صفر کے اختتام کے بعد آج ربیع الاول کی پہلی تاریخ ہے اور آج ہمیں اس بات کی کوشش کرنا چاہیے کہ واقعاً ماہ رمضان ماہ محرم اور صفر کے ان عظیم مجالس
اور پروگرام سے ہم نے کیا حاصل کیا. واقعا امام حسین علیہ السلام کی شہادت تاریخ بشریت کی ایک ایسی شہادت ہے کہ جس میں انسانیت کے لیے پیغام ہی پیغام ہے. ان لقتل الحسین حرارت فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا. امام حسین علیہ السلام کی شہادت میں اور کربلا کے واقعے میں مومنین کے قلوب کے اندر ایک ایسی حرارت پیدا ہوتی ہے اس کے ذریعے سے کہ جو گرمی اور حرارت کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے, کبھی ٹھنڈی ہونے والی نہیں. کربلا ایک حقیقت ہے, تاریخ نہیں ہے. تاریخ وجود میں آتی ہے اور صرف اور صرف سننے سنانے کے حد تک رہ جاتی ہے, لیکن کربلا ایک حقیقت ہے. جیسے جیسے زمانہ گزر رہا ہے اس کے اثرات عالم انسانیت میں, عالم بشریت میں رونما ہو رہے ہیں. کربلا کا ایک ایک قطرہ جو شہداء کا زمین پہ پڑا ہے, ہر ایک قطرے کا اثر دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں. سب سے پہلی چیز جو کربلا سے امت اسلامی کو حاصل کرنی ہے وہ یہ کہ ہمارے زندگی کے سارے امور اللہ کے لیے ہونا چاہیے. یعنی جو مقصد قیام امام حسین علیہ السلام ہے وہی مقصد عزاداری امام حسین علیہ السلام. اگر کوئی یہ سوال کرے کہ آپ عزاداری کیوں کرتے ہیں, تو ہمارا جواب یہی ہے کہ جس مقصد کے تحت میں ابا عبداللہ الحسین نے قیام کیا یزید کے خلاف, وہی مقصد عزاداری کا بھی ہے. جیسے کہ امام حسین علیہ السلام نے خود اپنے خطبات میں مقرر کئی مقامات میں اپنے قیام کا فلسفہ اور اس کے اہداف اور اس کے اسباب کو بیان کیا انہوں نے کہ انی لم اخرج اشرا ولا بترا ولا فسادا. میں کسی شر یا کسی فساد کو برپا کرنے کے لیے یا حکومت کی خاطر قیام نہیں کر رہا ہوں, بلکہ میرا قیام صرف اور صرف اس لیے ہے کہ امت جد کی اصلاح ہو اور جو سیرت کو منحرف کر دیا گیا ہے, میرے جد کی سیرت کو تبدیل کر دیا گیا ہے اور میرے باپ کی سیرت کو تبدیل کر دیا گیا ہے, اس سیرت کو احیا کر سکوں, زندہ کر سکوں. یہ امام حسین علیہ السلام کے اہداف میں سے تھا. اگرچہ حکومت امام حسین کا حق, حکومت کا قیام کرنا امام حسین علیہ السلام کے ذمہ داریوں میں سے تھا, لیکن امام حسین حکومت کے پیچھے نہیں تھے. امام حسین علیہ السلام اپنے قیام کے دوران یہ جانتے تھے کہ جس قیام کا آغاز میں نے کیا ہے اس کا نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ یا یزید کا خاتمہ ہو, امام حسین علیہ السلام کو جو حقدار ہیں حکومت اسلامی کے ان کے حق کو ملے, ان کے حوالے ہو جائے یہ حکومت, یا یہ کہ اس راہ میں جو عظیم راستہ ہے اس ہدف میں ان کو شہادت دینی پڑے. چنانچہ نتیجہ یہی ہوا کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنے اور اپنے عزیزوں کی قربانی دی دین مبین اسلام کے لیے. اور تاریخ بشریت نے ایک ایسا کام ثبت کیا کہ جو ہمیشہ کے لیے باقی رہ گیا. سب سے پہلا اثر جو کربلا سے ہمیں لینا چاہیے وہ یہ کہ ہمارے تمام امور, ہمارے تمام کام, تمام عمل ہمارے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے, للہ. اس لیے کہ امام حسین علیہ السلام کے خطبات کو جب آپ پڑھیں گے, تجزیہ کریں گے, تو اول سے آخر تک امام حسین علیہ السلام نے اپنے اہداف میں بیان کر دیا کہ میرا مدینے سے نکلنا, یزید کی مخالفت کرنا, اور پھر مکے میں حج کو عمرے میں تبدیل کرنا, عراق کی طرف جانا, کربلا میں قیام کرنا,
پھر کربلا میں متعدد ایسے مصیبتوں کو سہنا کہ تاریخ بشریت میں کسی انسان نے اتنے مصیبتوں کو نہیں سہا، اتنے امتحان دینا کہ تاریخ میں اتنے امتحان دینے والا کوئی شخص ہمیں نہیں ملتا. یہ سارے کے سارے امور جو امام حسین علیہ السلام نے ابتدائے قیام سے شہادت تک انجام دیا صرف اور صرف اللہ کے لیے، اللہ کی محبت میں یہ سارا کام انجام دیا. گویا امت اسلامی خصوصاً مکتب تشیع کے چاہنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ محرم و سفر کے بعد جو سب سے پہلا اثر ہمارے زندگی میں ہونا چاہیے کربلا کا، آزاداری کا اور امام حسین علیہ السلام کے قیام کا، وہ یہ کہ ہمارے زندگی کے انفرادی کاموں میں اور اجتماعی کاموں میں اللہ مد نظر ہوں، یعنی اللہ کے لیے کریں، اللہ کی خوشنودی کے لیے کریں. اس لیے کہ جس کام کی زیادہ قیمت ہے، ارزش ہے، وہ وہی کام ہے جو اللہ کے لیے کیا جاتا ہے. اگر کوئی انسان اپنے نام و نمود کے لیے، اپنے خاندان کے نام و نمود کے لیے، یا جو ہے اپنے شہر کے نام و نمود کے لیے ریاکاری کی خاطر وہ کوئی کام انجام دیتا ہے تو وہ کام پایہ تکمیل تک نہیں پہنچتا، وہ نصف راہ وہ کام جو ہے ادھورا رہ جاتا ہے، انسان کامیاب نہیں ہوتا. اگر انسان چاہتا ہے کہ اس کا عمل یا اس کا کوئی بھی کام دنیا میں بھی بارزش ہو اور آخرت میں بھی اس کے سارے مراحل میں ارزش مند ہو اور اس کو وہ کام آتا ہو، تو وہ کام ہے جو اللہ کے لیے انجام دے، للہ ہو. یعنی انسان اپنی زندگی میں کوشش کرے کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، گفتگو کرنا، معاملہ کرنا اور جو ہے اس کی ساری سرگرمیاں، یہاں تک کہ مثلا اگر تجارت کر رہا ہے تو اللہ کے لیے کرے، اگر وہ کلاس کو جاتا ہے یعنی پڑھنے کے لیے جاتا ہے تو وہ اللہ کے لیے ہو، اگر وہ صنعت یا انڈسٹریز میں جا رہا ہے تو اللہ کے لیے ہو، سفر کرتا ہے تو قربۃ اللہ، یعنی انسان کے سارے امور جو اللہ کے لیے ہوں، اور پھر کسی سے دوستی کرتا ہے تو بھی اللہ کے لیے، کسی سے دشمنی کرتا ہے تو بھی اللہ کے لیے. اسی لیے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب سے پوچھا کہ بتاؤ کہ اللہ کے نزدیک بہترین عمل کون سا ہے، تو کوئی کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ کے نزدیک نماز بہترین عمل ہے، کوئی کہتا ہے کہ روزہ بہترین عمل ہے، کوئی کہتا ہے حج. جب سارے جوابات ختم ہو گئے تو پیغمبر اسلام نے کہا اللہ کے نزدیک بہترین عمل حبن للہ بغضن للہ، یعنی تم کسی کو چاہو اللہ کے لیے، تم کسی کو نہ چاہو اللہ کے لیے، کسی سے دوستی کرو اللہ کے لیے، کسی سے دشمنی کرو اللہ کے لیے. یہ معیار ہونا چاہیے. اگر یہ معیار ہمارے زندگی میں آ جاتا ہے تو ہمارے دوست اللہ کے لیے ہیں، ہمارے دشمن اللہ کے لیے ہیں. اگر ہم اہل بیت سے دوستی کرتے ہیں تو صرف اور صرف مقصد ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ چونکہ یہ محبوب پروردگار ہیں، اللہ ان کو چاہتا ہے، ہم ان اہل بیت کو چاہتے ہیں. چونکہ یہ وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، دعا توسل میں پڑھتے ہیں نا، چونکہ اللہ اہل بیت کو چاہتا ہے، ہم بھی اہل بیت کو چاہتے ہیں. اہل بیت سے دوستی اس لیے کرتے ہیں کہ یہ اللہ کے دوست ہیں، اور دشمنان اہل بیت سے دشمنی اس لیے کرتے ہیں کہ وہ لوگ اللہ کے دشمن ہیں. شیطان سے دشمنی کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کا دشمن ہے. فرعون سے دشمنی کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کا دشمن ہے. نمرود سے دشمنی کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کا دشمن ہے. اسی طرح سے ابو سفیان سے دشمنی، اس لیے کہ وہ اللہ کا دشمن ہے. یزید سے دشمنی، اس لیے کہ وہ اللہ کا دشمن. اور اسی طرح سے سلسلہ آج تک بھی چلے آئیں، آج بھی جو دشمنان خدا شیطان بزرگ ہیں ان سے بھی ہم دشمنی اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے دشمن ہیں. سب سے پہلی چیز جو ہمارے زندگی میں کربلا کا اثر ہونا چاہیے وہ یہ کہ ہمارے سارے امور، چاہے انفرادی امور ہوں چاہے اجتماعی امور ہوں، یعنی نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، یہ جتنے بھی فروع دین ہیں یہ سب کے سب جو ہے قربتاً للہ ہونا چاہیے، ورنہ کوئی ثواب جو ہے ہمیں ملنے والا نہیں ہے. ولو وہ کام چھوٹا ہی کیوں، لیکن اللہ کے لیے ہو، اللہ کی محبت میں ہو تو بہت بڑا ہے. یعنی بڑا کام اگر اللہ کے لیے نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن چھوٹا کام اگر اللہ کے لیے ہے تو بہت بڑا ہے.
اسی لیے کوشش کریں اپنے زندگی میں بغیر اللہ کے بڑا کام کرنے کے بجائے اللہ کے لیے چھوٹا کام کریں، خلوص کے ساتھ، خشوع کے ساتھ، خضوع کے ساتھ، فی سبیل اللہ، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، رضاً بقضائه وتسلیماً لامره کی حالت میں اگر انسان کام انجام دیتا ہے تو وہ کام کربلا والوں کا کام ہے، اور اللہ اس کام کو بڑھا دیتا ہے، رشد و نمو ہوتا ہے، وہ کام باقی رہ جاتا ہے، دیکھنے میں چھوٹا ہوتا ہے، بیج چھوٹا ہوتا ہے لیکن پودا بنتا ہے، اس کے بعد درخت بنتا ہے، اس کے بعد اتنے پھل دیتا ہے کہ ہم اس کو گن نہیں سکتے۔ بیج نے اپنے آپ کو زمین میں مٹایا تو وہ درخت بنا۔ اسی طرح سے اگر ہم اپنی زندگی کو اللہ کی راہ میں مٹا دیتے ہیں اور اپنے عمل کو اللہ کے راہ میں مٹا دیتے ہیں، کل من علی فان ویبق وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز دنیا میں فنا ہو جانے والی ہے لیکن اللہ کا چہرہ باقی رہنے والا ہے۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ جو عمل اللہ کے لیے کیا جاتا ہے وہ عمل کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اسی لیے کوشش کریں کہ جو ہمارے اعمال ہیں وہ صرف اللہ کے لیے ہوں، کسی طرح کی کوئی ریاکاری نہ ہو، اس لیے کہ بندوں کو دکھانے کے لیے انسان کوئی عمل انجام دیتا ہے تو نہ دنیا میں اسے کوئی فائدہ ہونے والا ہے نہ آخرت میں کوئی فائدہ ہونے والا، خسر دنیا والآخرہ، ایسا انسان دنیا اور آخرت دونوں میں بھی وہ ناکام ہوتا ہے۔ سب سے پہلا اثر یہ کہ انسان تمام امور کو اللہ کے لیے انجام دے، یہ کربلا کا درس ہے اور یہ ہمارے زندگی میں اثر ہونا چاہیے۔ ربنا وانزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا وآیۃ منک، خدا کہتا ہے کہ خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پروردگار ہمیں ایک دسترخوان بچھا کہ جس میں ہر طرح کے جو ہے کھانے ہوں، اور وہ بھی مائدہ الہی، اللہ کا دسترخوان۔ اللہ کا دسترخوان کیسا ہوتا ہے؟ یہ ظاہری کھانے، جسمانی مادی کھانے نہیں ہوتے، اس میں ایمان ہوتا ہے، اس میں ایمان اسلام ہوتا ہے، اس میں کردار ہوتا ہے، اس میں اخلاق ہوتا ہے، اس میں شجاعت ہوتی ہے، اس میں شہامت ہوتی ہے، اس میں عبادت ہوتی ہے، اس میں ثقافت ہوتی ہے، اس میں امانت داری ہوتی ہے، اس میں قزم قیض ہے، اس میں رضایت ہے، اس میں تقوی ہے، اس میں زہد ہے، اس میں عیبت ہے، یہ ساری چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ اب ہم کو اس دسترخوان سے لینا ہے، یہ دسترخوان الہی کا نام ہے کربلا، کربلا دسترخوان الہی۔ یعنی جو لوگ جاتے ہیں کربلا کو اور زیارت کر کے آتے ہیں، صرف آ کے یہ تعریف نہ کریں کہ ہم کو تین دن تک کھانا ملا اور مختلف قسم کے جو ہے پینے ملے، مختلف قسم کے جوسز ملے، بہت ہی خدمات۔ ہم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کربلا کے اس مائدہ الہی میں، روحانی دسترخوان میں، ہم نے کیا کیا روحانی غذا چنے اللہ کی طرف سے۔ یہ جو بڑا دسترخوان ہے کربلا کا دسترخوان آیا، اس معنوی دسترخوان سے، روحانی دسترخوان سے، ملکوتی دسترخوان سے ہم نے ملکوتی صفات کو حاصل کیا ہے نہیں، روحانی صفات کو حاصل کیا ہے نہیں، الہی صفات اور رحمانی صفات کو حاصل کیا ہے نہیں، اس کی طرف ہمیں خاص توجہ کرنا چاہیے۔ دوسرا اثر کربلا کا جو معاشرے پہ مترتب ہوتا ہے وہ ہے جنبِ ہدایت۔ کربلا صرف ایک تاریخ کا نام نہیں ہے کہ جہاں پر انسان تاریخ کو بیان کرے، تاریخ کو سنے اور داد دے، نہیں۔ کربلا میں جس طرح سے قرآن مجید ہدن للمتقین ہے یا ہدن للناس ہے، ماہ رمضان المبارک عالمین کے لیے، لوگوں کے لیے باعث ہدایت ہے، قرآن باعث ہدایت ہے، اسی طرح سے یہ کربلا بھی باعث ہدایت ہے۔ جو انسان کربلا کو حقیقی طور پہ پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، تحلیل کرتا ہے اور جو سمجھتا ہے تو وہ انسان اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے۔ کربلا اول سے آخر تک ہدایت ہی ہدایت ہے۔ کربلا کے ذریعے سے انسان اپنے کو بدل سکتا ہے، اپنی زندگی میں جو کمیاں ہیں ان کمیوں کو دور کر سکتا ہے اور جو خوبیاں ہیں اس کو بہتر کر سکتا ہے۔ یعنی کربلا، دونوں جنبے کربلا کے پاس پائے جاتے ہیں کہ اگر یہاں پہ پاک و پاکیزہ لوگ آتے ہیں تو ان کے درجات میں اضافہ ہوتا ہے، ان کی ایمان کی بلندی ہوتی ہے، معنویت میں اضافہ ہوتا ہے، کمالات میں اضافہ ہوتا ہے، اور اگر کوئی خطا کار انسان، گنہگار انسان، لغزشوں والا انسان
کربلا میں وارد ہوتا ہے، عزاداری کرتا ہے یا مجلسوں کو سنتا ہے تو اس میں تبدیلی آتی ہے، روز بروز تبدیلی آتی ہے، وہ اپورڈ جرنی کرتا ہے، وہ بلندی کی طرف جاتا ہے، اس کا سفر معراج کی طرف ہوتا ہے۔ یہ کربلا کا دوسرا اثر ہے۔ اگر ہمارے معاشرے میں جن لوگوں نے عزاداری برپا کی، جو لوگ کربلا گئے، کربلا کو یاد کیا، دوسرا اثر جو ہمارے زندگی میں ہونا چاہیے، زندگی ہدایت کے راستے میں گامزن ہو جائے، جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے وہ مقصد پورا کریں ہم لوگ، ہدایت ہو۔ اگر کوئی انسان بے نمازی ہے تو نماز پڑھنا شروع کر لے محرم کے بعد، کربلا جانے کے بعد، اس لیے کہ کربلا خلاصہ ہے نماز کا۔ شروع ہوئی تھی کربلا کی جنگ اذان علی اکبر سے، ختم ہوئی امام حسین علیہ السلام کے سجدے پر۔ جس کربلا کا آغاز اذان سے ہو اور اختتام جو ہے وہ سجدے پہ ہو، اول سے آخر تک امام حسین علیہ السلام جہاں جہاں ان کا سفر رہا، عبادتوں کو انجام دے کر، نماز شب پڑھ کے، نوافل کو پڑھ کے، لوگوں کو بتایا کہ اگر کربلا والے ہو تو عبادتوں کے ساتھ رہو۔ پھر کربلا کے بعد اسارت کی حالت میں انسان سوچ نہیں سکتا کتنے مشکلات اور کتنے مصائب سے بھرا ہوا کاروان تھا، خیمے جل گئے تھے، سارا سامان لٹ گیا تھا، شان غریباں نماز شب پڑھ کے جناب زینب کبریٰ نے دنیا والوں کو بتایا کہ ہمارا رابطہ اللہ سے کتنا مضبوط ہے، عبادتوں سے کتنا مضبوط ہے۔ دوسرا اثر جو انسان ہدایت یافتہ ہوتا ہے، اس کے اندر عبادتوں کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور عبادت کیسی کرتا ہے، ایسی عبادت کرتا ہے کہ جس کے اندر اللہم ازقنی حلاوت عبادتک، پروردگار مجھے وہ عبادت کی مٹھاس بتا یا اس کے ذائقے کو چکا، کہ جس کے ذریعے سے میں سمجھوں کہ واقعا نماز میں کیا حلاوت ہوتی ہے، کیا مٹھاس ہوتی ہے، نماز پڑھنے کے بعد انسان کو کیسے کیف ہوتا ہے، کیسے وہ وجدانی طور پہ احساس کرتا ہے کہ واقعا نماز سے کیسا رابطہ اللہ کے ساتھ ہوا، کیا جو ہے معنویت میں اضافہ ہوا، کیسے اس نے اپنے آپ کو خوشی کا احساس کیا۔ اسی لیے جب انسان عبادتیں کرتا ہے تو وہ کبھی اس کی طرف بھی توجہ کرے کہ واقعا یہ عبادتیں میرے اندر وہ احساس پیدا کر رہی ہیں، یعنی ان عبادتوں سے واقعا میری نورانیت میں اضافہ ہو رہا ہے، یعنی ان عبادتوں کے ذریعے سے واقعا میرا وجدان خوش ہو رہا ہے، یعنی یہ ساری چیزیں۔ دوسرا اثر ہدایت ہو، ہدایت کے اندر عبادت کرنے کا جذبہ، نماز، روزہ اور جو بھی واجبات ہیں انسان کے، ان واجبات کو انجام دے، محرمات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے۔ اس لیے کہ کربلا اگر کسی کے اندر صحیح طریقے سے زندگی میں اتر جائے تو وہ انسان کبھی عبادتوں سے غافل نہیں ہو سکتا اور محرمات کے قریب جا نہیں سکتا۔ متقی و پرہیزگار ہوگا۔ تقوی کا معنی یہی ہے کہ انسان معصیت سے بچتا ہے، جو معصیت سے بچتا ہے اسے اس کے توفیقات میں اضافہ ہوتا ہے، جس کے توفیقات میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے، جس کے اندر اللہ کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے وہ خدائی انسان بن جاتا ہے، الہی رنگ میں اپنے آپ کو وہ رنگتا ہے۔ جب الہی رنگ میں اپنے آپ کو رنگتا ہے تو خدا وند عالم کہتا ہے کون لی و اکن لگ، بندے تو میرا ہو جا، میں تیرا ہو جاؤں گا، تو میرا اتنا قریب ہو گیا ہے کہ اب تیرے اور میرے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے۔ تیسرا اثر کربلا کا اور عزاداری کا یہ ہونا چاہیے کہ انسان کو کچھ چیزیں جو ہے پیارے، جان، مال، اولاد، عزت، آبرو، یہ انسان کی پسندیدہ چیزیں اور قیمتی چیزیں۔ دنیا کا کون انسان ہے جو اپنی جان کو پیاری نہیں سمجھتا، اپنے مال سے محبت نہیں کرتا، اپنی اولاد سے محبت نہیں کرتا، عزت اور آبرو کا خیال نہیں کرتا؟ سب کے نظر میں جان، مال و عزت و آبرو محبوب ہیں، قیمتی ہیں، پسندیدہ ہیں، پیارے ہیں، لیکن امام حسین علیہ السلام نے
کہا کربلا میں کہ جب دین کا وقت آ جائے، جن دین کو بچانے کی ضرورت پڑے، تو ایسے صورت میں اپنی جان جو عزیز ہے، مال جو عزیز ہے، عزت و آبرو جو عزیز ہے، اولاد عزیز ترین شے انسان کی، دین کے مقابلے میں ان سارے چیزوں کو قربان کر دینا چاہیے. یہ کربلا کا اثر ہمارے زندگی میں ہونا چاہیے کہ جب دین کا مسئلہ ہو جائے نا، مثلا ایک اپنا خاص مسئلہ ہے، اپنا مفاد ہے اور دین کا مفاد ہے، اپنا مفاد ہے، قوم کا مفاد ہے، تو اپنے مفاد کو، قوم کی مفاد اور اپنے مفاد کو دین کی مفاد پہ قربان کر دینے والا انسان کربلائی انسان ہے. ہمارے زندگی میں اثر ہوتا ہے کہ ہم لوگ دین کے لیے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو جائیں، تبھی مجلسوں کا اثر ہمارے زندگی میں ہوا، کربلا کا اثر ہمارے زندگی میں ہوا. دنیا میں کیا کہتے ہیں؟ دنیا میں لوگ کہتے ہیں جان بچے لاکھوں پائے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں اس قاعدے کو، اس فارمولے کو الٹا کر دیا کہ جان جائے لاکھوں پائے، اولاد جائے لاکھوں پائے، انصار شہید ہو گئے لاکھوں پائیں. یعنی اس مفروضے کو کلی طور پر جو انہوں نے معکوس کر دیا، برعکس کر دیا. دین کا جب مسئلہ ہونا تو جان دینے کے لیے انسان کو تیار ہو جانا چاہیے. دنیا میں کوئی قیمتی چیز دین سے زیادہ نہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک بہترین دین دین مبین اسلام ہے. اسلام کے لیے سب کچھ قربان کر دینا. جو آل رسول ہیں، جو حسینی ہیں، جو کربلائی ہیں، جو علوی ہیں، ان کی زندگی کا یہی طرح امتیاز ہے کہ وہ سب کچھ دین کے لیے قربان کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. یہ 1400 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ جب کبھی دین کو، جب کبھی قرآن کو خون کی ضرورت رہی، اولاد کی قربانی کی ضرورت رہی، تو یہی کربلائی، یہی حسینی آگے بڑھے اور انہوں نے دین کو بچایا. جیسے کہ اس زمانے میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جب دین کو خون کی ضرورت پڑی تو یہی آل رسول، یہی حسینی، یہی کربلائی نوجوان تھے کہ جنہوں نے اپنی قربانی پیش کر کے سوریہ اور عراق کو آزاد کیا. الحمدللہ کل آپ نے دیکھا کہ جو آخری شہر تھا بو کمال سوریہ میں، وہ آزاد کرا لیا گیا، اور قاسم سلیمانی نے رہبر معظم کے نام یہ خط بھی بھیجا مبارکبادی کا کہ آپ کے عنایات اور آپ کے رہبری کے تحت الحمدللہ عراق اور سیریا کے سرزمین سے داعش جیسے یزیدی فوج کا خاتمہ ہوا اور حسینیوں کی کامیابی ہوئی. چوتھا اثر جو کربلا سے معاشرے پہ مترتب ہوتا ہے وہ ہے ظلم کے سامنے خاموش نہ رہنا، کھڑے ہو جانا. اشہد انک قد اقمت الصلاۃ وآتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وجاہدت فی سبیل اللہ حق جہادہ. امام حسین علیہ السلام نے صرف نماز ادا نہیں کی، روزہ نہیں، حج نہیں، بلکہ جہاد کیا. ایسا جہاد جو حق کے جہاد ہے اس کو انجام دیا. یعنی کیا؟ اپنی زندگی کو اللہ کے راہ میں قربان کرنا یہ جہاد ہے. 6 ماہ علی اکبر کو اللہ کے راہ میں دین کے لیے قربان کر دینا یہ حق کے جہاد ہے جو امام حسین علیہ السلام نے انجام دیا. گویا دنیا کی ہر حسینی اور کربلائی کو یہ پیغام دیا کہ دیکھو جب ظلم اپنے حد سے بڑھ جائے تو خاموش نہیں رہنا، آواز اٹھانا. ابتدائے ظلم میں بھی ظالم کے خلاف آواز اٹھانا، خصوصاً اگر حاکم اسلامی ظالم ہے تو امت خاموش نہیں رہ سکتی. آنچ بگندد میزن اندش نمک، وائی آن روزی کے بگندد نمک. فارسی میں کہا جاتا ہے کہ چیزوں کو سڑنے کے لیے نمک ڈالا جاتا ہے کہ وہ چیز نہ سڑے. مثلا آپ کے پاس کوئی بھی اچار ہے، اس کو سڑنے سے بچانے کے لیے
کیا کرتے ہیں خواتین؟ نمک ڈالتے ہیں، زیادہ نمک ڈالتے ہیں تاکہ زیادہ دن تک اس کی حیات باقی رہے، وہ سڑنے نہ پائے۔ تو یہاں پر امام کا بھی یہی فلسفہ تھا کہ امت اسلامی کی خرابیوں کو دور کرنے کی ذمہ داری حاکم اسلامی کی ہے، اگر حاکم اسلامی فاسق و فاجر اور معصیت کار ہو جائے، گنہگار ہو جائے اور دستورات اسلامی کو زیر پا کرے اور سنت رسول کو تبدیل کر دے، بدعتوں کا رواج ہو، تو ایسے صورت میں نواس رسول خاموش نہیں رہ سکتا۔ تو امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا اور قیام کرنے کے بعد اپنی جان دی، ظالم کے مقابلے میں قیام بھی کرنا، جان بھی دینا، صرف دور بیٹھ کے ہم لوگ ملامت کریں یا ظلم کو سہیں، ظلم کو سہنا بھی جائز نہیں ہے، دیکھ کے خاموش ہو جانا بھی جائز نہیں ہے۔ لعن اللہ امتن قتلتک ولعن اللہ امتن ظلمتک ولعن اللہ امتن سمعت بذلک فرضیت بہ، جس نے امام حسین علیہ السلام کو قتل کیا اس پر بھی لعنت، جس نے ظلم کیا یعنی آرڈر کیا قتل کرنے کے لیے اس پہ بھی لعنت، اور جو دیکھ کے خاموش رہے اور انہوں نے آواز نہیں اٹھائی، وقت کے امام کی آواز کی طرف متوجہ نہیں ہوئے اپنی جان کو بچانے کے لیے یا اپنے اولاد کی خاطر، وہ لوگ بھی لعنت کے مستحق ہیں۔ تو چوتھا اثر ہوا، ظلم کے سامنے کربلائی کو خاموش نہیں ہونا چاہیے۔ پانچواں اثر کربلا کا، اپنی زندگی میں خلوص اختیار کریں، اخلاص ہو، کسی طرح کا بناوٹ کربلا میں نہیں ہے، یہاں پر دو دو چار ہے، کسی طرح کا نفاق نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے شب عاشور چراغ کو بجا دیا اور دلوں کا امتحان لیا، کہا کہ جس کو جانا ہے چلا جائے، یہاں پر خالص انسان کی ضرورت ہے، پیورٹی کی ضرورت ہے، ذرہ برابر اگر کسی کے پاس خلوص نہیں ہے یا کسی کے پاس ذرہ برابر ارادہ مضبوط نہیں ہے، نیت صادقہ و نیت خالصہ نہیں ہے، تو میں چراغ بجا دیتا ہوں، جس کو جانا ہے وہ چلا جائے۔ یہاں تک امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ یزید صرف میرا سر چاہتا ہے، آپ لوگوں کو امان ہے، چلے جاؤ، اور یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر جنت کی تمنا ہے تو میں جنت کی ضمانت لے لیتا ہوں، جنت کی ضمانت بھی لیتا ہوں، چلے جاؤ۔ لیکن امام حسین علیہ السلام کے اصحاب اتنے مخلص تھے، ایک کے بعد ایک کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں مولا ہم کو 100 بار زندہ کیا جائے اور پھر قتل کیا جائے، تو آپ کی ہمراہی سے ہم جدا نہیں ہو سکتے، ہماری زندگی آپ کے ساتھ ہے، ہماری موت آپ کے ساتھ ہے، آپ کے بعد ہماری زندگی زندگی نہیں ہے، اس زندگی پہ وائی ہو جس زندگی میں حسین نہ ہو۔ تو جو نمونہ اصحاب امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے سامنے پیش کیا، وہ کربلائی صفات ہے۔ آج کے عزاداروں کے پاس، حسینیوں کے پاس بھی وہ صفت ہونا چاہیے کہ ہمارا اخلاص ابا عبداللہ الحسین کے مقابلے میں، ان کے ساتھ کربلا کے ساتھ اپنے عبادتوں میں اور اپنے امور میں، اپنے اعمال میں وہی انداز ہونا چاہیے کہ جو کربلا والوں کا تھا۔ چھٹا سر اخلاقی پہلو ہے، جو کربلائی ہے اس کی اخلاق کربلا والوں جیسے ہونا چاہیے، اسلامی اخلاق کا پیکر، کہ جہاں پر دنیا جب دیکھے یہ کربلائی ہے، کربلا نے اس کے اخلاق کو اتنا تبدیل کر دیا ہے، اتنے بلند اخلاق اس کے پائے جاتے ہیں، اس لیے کہ دین مبین اسلام میں پیغمبر اسلام سے لے کر آخری امام تک ان کی زندگی کے ہر مرحلے میں ہمیں اپنی انفرادی زندگی کے لیے اخلاق کا نمونہ ملتے ہیں۔ یعنی آپ گھر کے اندر
کن اخلاق کے مالک ہونا چاہیے، دوستوں کے ساتھ کیسے اخلاق ہوں، پڑوسیوں کے ساتھ کیسے اخلاق ہوں، استاد کے ساتھ کیسے اخلاق ہوں، معاشرے کے ساتھ کیسے اخلاق ہوں، دینی بھائیوں کے ساتھ اخلاق کیسے ہوں، نان مسلمز کے ساتھ اخلاق کیسے ہوں، تجارت میں اخلاق کا برتاؤ کیسے ہونا چاہیے، یہ سب کا سب جو ہے دین مبین اسلام ہے. یہاں تک کہ دوستوں کے ساتھ اخلاق کیسے، دشمنوں کے ساتھ اخلاق کیسے ہونا چاہیے، کربلا سے ہمیں ملتے ہیں. ہمارے اخلاق کا مطالعہ کرنا ہے کہ آیا ہمارے اخلاق کربلا والوں کے اخلاق کے ساتھ ٹیلی ہوتے ہیں یا ٹیلی نہیں ہوتے. ہمارے آداب زندگی، آداب زندگی کربلا کے ساتھ ٹیلی ہوتے ہیں یا ٹیلی نہیں ہوتے، اس کی طرف ہمیں توجہ کرنا چاہیے. کون ہے ابا عبداللہ الحسین؟ ہم دوستوں سے اچھا سلوک نہیں کرتے. امام حسین علیہ السلام نے دشمنوں سے اچھا سلوک کر کے بتا دیا کہ ہمارا اور ان کا راستہ کتنا فاصلہ ہے، دونوں کے درمیان تفاوت رز کجا تکجا. ہم حسین ہی کہتے ہیں اپنے آپ کو، کربلا ہی کہتے ہیں. ہمارا راستہ کہاں ہے، کتنا دور ہے امام حسین علیہ السلام سے. وہ تو دشمن کے ساتھ مہربانی کرتے ہیں، وہ تو دشمن کے لشکر کو پانی پلاتے ہیں، دشمن کے حیوانوں کو پانی پلاتے ہیں. دشمنوں کو ان کے اخلاق پر اتنا بھروسہ ہے کہ یہ کریم ابن کریم ابن کریم ہیں. لیکن ہمارا دوستوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، ہم دوستوں کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں، ہمارا اخلاق اپنوں سے کیسے ہیں، اس کی طرف خاص توجہ کرنی چاہیے. کربلا کا ایک اثر یہ ہے کہ ہمارے اخلاق، اسلامی اخلاق، رحمانی اخلاق، الہی اخلاق، ملکوتی اور معنوی اخلاق ہونی چاہیے. چھٹا اثر کربلا کا، نصرت امام کا جذبہ. کربلا والوں نے مدینے سے لے کر کربلا تک بتا دیا کہ امام جب پکاریں مدد کے لیے، امام کو مدد کی ضرورت نہیں ہے، صرف ہمارا امتحان ہے، ورنہ وہ چاہیں تو سب کچھ کر سکتے. امام حسین علیہ السلام نے اگر مدد کے لیے پکارا، یہ کسی امام نے بھی نصرت کے لیے بلایا، یا اللہ تبارک تعالیٰ جو قرآن مجید میں کہتا ان تنصر اللہ ینصرکم یثبت اقدامکم، اگر تم میری نصرت کرو گے، میری مدد کرو گے، تو میں تمہاری نصرت کروں گا اور تمہارے قدم کو ثابت کروں گا. یا خدا عالم کہتا ان تقرض اللہ قرضا، اگر مجھے قرض دو گے تو میں تمہیں دو برابر کر دوں گا. خدا عالم کیا ان شکر تم لازیدنکم، اگر شکریہ بجا لاؤ گے تو میں دو برابر کر دوں گا یا کئی برابر کر دوں گا. خدا عالم کیا کہنا چاہتا ہے؟ کیا خدا کو ہمارے نصرت کی ضرورت ہے؟ کیا معاذ اللہ اللہ عزیز ہے، کمزور ہے کہ ہمیں اس کی مدد کریں یا اس کی نصرت کریں؟ خدا کیا کہنا چاہتا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو یہاں پہ کہا ہے کہ تم میری نصرت کرو، میں تمہاری نصرت کروں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم میرے دین کی نصرت کرو، تم اسلام کی نصرت کرو، تم مسلمانوں کی نصرت کرو، تم اللہ والوں کی نصرت کرو، اللہ تمہاری نصرت کرے گا. امام حسین علیہ السلام یا پردہ غیب میں رہنے والا امام بھی ظہور کے بعد جو آواز دے گا حل من ناصرین ینصرونی، یہ اپنے لیے نصرت نہیں، امام کو نصرت کی ضرورت نہیں ہے، امام کو مدد کی ضرورت نہیں. امام کیا کہنا چاہتے ہیں؟ امام کہنا چاہتے ہیں کہ آیا دین خدا کا کوئی ناصر ہے؟ اسلام کی نصرت کوئی کرنے والا ہے؟ اگر اللہ کے دین کی کوئی نصرت کرے گا، مکتب امام کی کوئی نصرت کرے گا، کربلا کے مشن کی کوئی نصرت کرے گا، تو یہ انسان جو ہے ناصروں میں سے شمار ہوگا. یہ نصرت کا جذبہ ہمارے اندر پیدا، یعنی دو مہینے آٹھ دن مجلسوں میں جانے کے بعد کربلا کے اثرات میں سے ایک اثر ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے اندر نصرت امام کا جذبہ 24 آورس ہو. جب بھی امام کا ظہور ہو جائے، میں کہتا ہوں کہ آج بھی امام پردہ غیب میں رہ کے ہمیں پکار رہے ہیں حل من ناصرین ینصرونی. بہت سے لوگ امام کی نصرت آج بھی کر رہے ہیں. کیا وہ لوگ جو اپنی جانیں دے رہے ہیں لبیک کہہ کے، کربلا، نجف،
سامرا قادمین کی جنہوں نے حفاظت کی، کیا وہ لوگ امام کی نصرت کے لیے نہیں گئے؟ شام میں جو لوگ مشغول ہیں حقیقت میں وہ لوگ امام کی نصرت کر رہے ہیں. یہ کہاں سے حاصل کیا؟ یہ جذبہ نصرت کا کربلا سے حاصل کیا. یعنی جو کربلا کی تاریخ کو پڑھ لیتا ہے، سن لیتا ہے، اس کے اندر نصرت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، دین کے نصرت کا جذبہ، مکتب اور مذہب کے نصرت کا جذبہ، مومنین کے نصرت کا جذبہ، مسلمانوں کے نصرت کا جذبہ، اہل کتاب کے نصرت کا جذبہ، یہاں تک کہ کربلا والوں کے دل میں اتنا اثر ہوتا ہے کہ وہ بشریت کی بھی نصرت کا سوچتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ انسانیت کی کشتی کہاں ڈوب رہی ہے تاکہ وہ کشتی کو جو ہے بچایا جائے. جہاں کہیں بھی انسانیت کو کوئی مشکل مرحلہ پیش آتا ہے تو کربلا والے آگے بڑھتے ہیں اور نصرت کر کے کربلا کے پیغام کو عام کرتے ہیں. ساتواں اثر کربلا کا یہ کہ کردار سازی، بچوں کی تربیت. یعنی کربلا میں دیکھیے کیا کردار کے مالک تھے اصحاب امام حسین علیہ السلام، انصار امام حسین علیہ السلام، بچے، جوان، بوڑھے، ادھیڑ، خواتین، انہیں کردار ہی کردار ملتے ہیں. ہر ایک سے کردار ملتا ہے. بچپنے کا کردار جناب علی اصغر سے ملتا ہے، جوانی کا کردار علی اکبر سے ملتا ہے، ادھیڑ پن کا کردار جناب ابوالفضل عباس سے ملتا ہے، بڑھاپے کا کردار حبیب ابن مظاہر سے ملتا ہے. اخلاقی پہلو کیا کردار کے مالک تھے کربلا والے. اور جو کربلا والوں کا تذکرہ سنتے ہیں، کربلا کا تذکرہ سنتے ہیں، ان کے گھر میں بھی یہ کردار سازی ہونے چاہیے. یعنی ہمارے کردار ایسے ہوں جیسے کربلا والوں جیسے کردار تھے، وہ اعلیٰ درجے پہ ہوں. دنیا والے جب دیکھیں کربلا والوں کو تو وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں کہ یہ کون ہیں کہ لوگ ہیں جو اتنے اچھے کردار کے مالک ہیں، جب ان کے کردار اتنے اچھے ہیں تو ان کے امام کے کردار کیسے ہوں. اس لیے کہ بسا اوقات انسان بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے ان کردار کو دیکھ کے. اسی لیے ائمہ معصومین نے کہا کون لنا زینا ولا تکون علینا شینا، اشیو ہمارے لیے تم باعث زینت بنو، ہمارے لیے باعث ذلت نہ بنو. اس لیے کہ دنیا تم کو دیکھ کے ہم کو پہچانے گی. اگر تمہارے کردار عظیم ہیں تو وہ ہم تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، اگر نہیں ہیں تو پھر ہم تک پہنچنا مشکل ہو جائے گا. آٹھواں اثر کربلا میں خواتین کا کردار. مردوں کے شانہ بشانہ اس جہاد میں، اس قربانی اور ایثار کے راستے میں کربلا کے خواتین نے جو کردار اپنایا وہ ہمارے خواتین کے لیے درس ہے کہ وہ اس سے اثر لیں. اور جو کردار جناب زینب کبریٰ نے، جناب ام کلثوم نے، جناب ام فروا نے کربلا کے بعد پیغام کربلا کو پہنچانے کے لیے جو کردار نبھایا وہ ہماری ماں بہنیں نبھا سکتی ہیں. کس سادگی کے ساتھ، کس جذبے کے ساتھ، کس انداز کے ساتھ انہوں نے دین مبین اسلام کی خدمت کی. اور کبھی بیٹھ کے ٹیلی بھی کرنا چاہیے. صرف مجلس کو چلے جانے سے کنیز زینب نہیں بنتے، صرف مجلس میں شرکت کرنے سے کنیز فاطمہ نہیں بنتے. بیٹھے آپ کو تو لکھنا پڑھنا آتا ہے، یہ کاپی لیجئے، کاپی لینے کاپی اور پین لے کے لکھنا شروع کیجئے. کیا میری نماز جناب زینب کی نماز جیسی ہے؟ نہیں. میری گھریلو زندگی جناب زینب کی گھریلو زندگی جیسی ہے یا نہیں؟ ہمارے گھر کی شادیاں جناب زینب اور اہل بیت کی گھر کی شادیوں جیسے ہیں یا نہیں؟ ہماری گفتگو جو آپس میں کرتے ہیں آیا ویسی گفتگو ہے جیسے اہل بیت کے گھر میں ان کی خواتین گفتگو کرتے تھے؟ یہ سب بیٹھ کے ہمیں مطالعہ کرنا ہے، ٹیلی کرنا ہے. اگر خدا نہ خواستہ کہیں ایک جگہ پہ کمی ہے تو اس کمی کو دور کرنا ہے.
بہنوں کے درمیان رابطہ کیسا ہونا چاہیے، ساس اور بہو کے درمیان رابطہ کیسا ہونا چاہیے، بہو اور ساس کے درمیان رابطہ کیسے ہونا چاہیے، اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رابطہ کیسا ہونا چاہیے. جب آپس میں خواتین ایک جگہ بیٹھتے ہیں تو کس کا تذکرہ ہونا چاہیے؟ کیا آپس میں گھریلو تذکرہ ہونا ہے، یا تربیت کی باتیں ہونا ہے، یا علمی باتیں ہونا ہے، یا قرآن اور حدیث کا تذکرہ ہونا ہے، یا انبیاء اور اہل بیت کے واقعات کو بیان کیا جائے بچوں کے سامنے؟ کیا تھا، یعنی جناب زینب کبرا اور ام کلثوم جناب فاطمہ زہرا کے ساتھ بیٹھا کرتی تھی تو وہ کیا گفتگو کرتے تھے؟ ہم کو بھی وہی گفتگو کرنا چاہیے. ان کے گھر میں زندگی کا سلیقہ کیسے تھا، ہم کو بھی ویسے سلیقہ اپنانا چاہیے اپنے زندگی میں، تب جا کے ہم لوگ حقیقت میں کربلا کا اثر اپنے زندگی میں پا سکتے ہیں. اور آخری اثر جو کربلا سے ہمیں ملتا ہے وہ اتحاد و اتفاق. کیا کربلا میں ان 72 لوگوں کو امام حسین علیہ السلام نے تیار کیا تھا، ایک اتحاد کا نمونہ. کربلا جوڑنے کی جگہ ہے، توڑنے کی جگہ نہیں، اتصال کی جگہ ہے، انفصال کی جگہ نہیں. جو کربلا کے اندر آ جاتا ہے وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں. یہاں پر کوئی رنگ، کوئی حیثیت نہیں ہوتی، غریب، مالدار، پڑھا لکھا، جاہل، کالا، گورا، ایشیا والا، یوروپ والا، افریقہ والا، امریکہ والا، مرد، خواتین، سب کے سب اخلاق کے نمونہ ہوتے ہیں، سب حسینی ہوتے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے 72 کے اس خوبصورت قافلے کو ایسا تیار کیا تھا کہ جس میں علی اصغر بھی حسینی ہیں، جناب عباس بھی حسینی ہیں، علی اکبر بھی حسینی ہیں، حبیب بھی حسینی ہیں، جان بھی حسینی، وہب بھی، اور سب کے سب حسینی ہیں. گویا ایک پیغام ہے کربلا سے کہ کربلا والوں کو بھی جہاں کہیں ہیں وہ سارے کے سارے افتخارات کو، سارے کے سارے امتیازات کو ترک کر کے حسین کے پلیٹ فارم، امام حسین علیہ السلام کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں، سب کہیں کہ ہم حسینی ہیں، اتحاد، اتفاق، ایثار اور قربانی کے ساتھ زندگی گزاریں. یہ 10 اثرات کربلا سے ہمیں لینا چاہیے. البتہ بہت زیادہ کربلا کے اثرات ہیں معاشرے میں، انفرادی اثرات، اجتماعی اثرات، اقتصادی اثرات، فرہنگی اور سماجی اثرات، یہ اس کے علاوہ جو ہے بہت سے اثرات جو ہے کربلا سے مترتب ہوتے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں میں کہ خداوند عالم ہمیں توفیق دے کہ بیٹھیں، 2 مہینے ختم ہو چکے ہیں، بیٹھ کے اپنے زندگی میں جو ان 2 مہینوں سے اثرات ہوئے ہیں اس کو بیٹھ کے لکھیں. اگر ہیں تو سجدہ شکر میں جائیں، خدا کی بارگاہ میں دعا کریں، پروردگار تیرا شکر کے معنی 2 مہینے میں اپنے زندگی کو اتنا تبدیل کیا. اگر نہیں ہے تو آج کم سے کم بیٹھ کے اپنے کو چینج کرنے کی کوشش کریں کہ ان 2 مہینوں میں اتنے علماء سے اتنے تقاریر اور مجالس کو میں نے سنا، اگر ہر عالم کا ایک ایک جملہ مجھے یاد ہوتا اور اس پہ میں عمل کرتا تو شاید معاشرے کا بہترین بندہ بن سکتا. پروردگار حقیقت میں کربلا سے اثر لینے کی توفیق دے. سوال کرنا ناظرین، اسی موضوع کے حوالے سے 4 سوالات ہوں گے، جو جواب دے گا وہ انعام کا حقدار رہے گا. آج کے اسپانسر ہیں مولانا حضرت صاحب. اب ہم ناظرین سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ مولانا کے مرحومین کے لیے قلم 3 خل پڑھ کے ارسال فرمائیں. سب سے پہلا سوال ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے قیام کا ہدف، خود امام حسین علیہ السلام نے کیا بیان کیا؟ جی السلام علیکم. امام حسین علیہ السلام نے اپنے قیام کا کیا ہدف بیان کیا؟
ہیلو السلام علیکم. میں نے امام حسین علیہ السلام نے اپنے قیام کا ہدف کیا بیان کیا, کیوں قیام کرے امام حسین؟ معاف کیجیے, دوسرا موقع دیا. ہلو, وعلیکم السلام. امام مقصد حسین سے پرنا کر رہے ہو, میں کسی شہر یا کسی فساد کو پرنا کرنے کے لیے خیام نہیں کیا, صرف امت جن کی اصلاح ہو, میرے جن کی سیرت کو تبدیل کر دیا ہے, میں زندہ کر سکوں. احسان تم, آپ کا نام؟ سیدا شبانہ بطول زوجہ طاہر رضا. احسان, دوسرا سوال ہے, کوئی بھی کر سکتے ہیں. پیغمبر اسلام نے سب سے بہترین اور افضل ترین عمل کس کو کہا؟ ہلو, پیغمبر اسلام نے افضل ترین عمل کس کو کہا؟ وعلیکم السلام. ہلو جی, فرمائیے. ہلو, پیغمبر اسلام نے فرمایا اللہ کے نزدیک بہترین عمل کون سا ہے؟ تو تم کسی کو چاہو تو اللہ کے لیے, اور کسی سے نفرت کرو تو بھی اللہ کے لیے, کسی کو دوست بناؤ تو بھی اللہ کے لیے, کسی سے دشمنی کرو تو بھی اللہ کے لیے. احسان تم, ویری گڈ. نام کیا آپ کا؟ تخلید فاطمہ. تخلید فاطمہ جی. احسن احسن, ماشاء اللہ. خوب, تیسرا سوال ہے, کربلا سے خواتین کو کیا اثر لینا چاہیے؟ وعلیکم السلام. مجھے خواتین کو چاہیے کہ کربلا کے خواتین کے وہ عمل کرنا چاہیے, جس طرح امیر عمل کرنا چاہیے. جب ہم بیٹھے ہیں تو پرانی بات کریں, تو بچوں کی تربیت کے بارے میں بات کریں, اور ہمارے گھر کی شادیوں کو چاہیے کہ جس طرح اہل اسلام کہہ رہا ہے اس طرح سے عمل کریں. غیبت نہیں کرنا, ایک دوسرے کے خلاف نہیں بولنا, ساس گھر کا گانا نہیں. احسان تم, آپ کا نام؟ آصم ہاشمی. جی جی جی, شکریہ. چوتھا ہے مردوں کے لیے, وہ سب کے اچھا کامن ہے. امام حسین علیہ السلام نے ظلم کے خلاف کیوں قیام کیا؟ امام حسین علیہ السلام نے ظلم کے خلاف کیوں آواز اٹھائی, یا یزید کے خلاف کیوں آواز اٹھائی؟ ہاں, لیکن سبب کیا تھا یزید کے خلاف آواز اٹھانے کا؟ سبب کیا تھا؟ مدینے میں بہت سے لوگ, جی فرمائیے. وہی سوال کا جواب دیں.
امام حسین اسلام نے یزید کے خلاف کیوں جبکہ مدینے میں بہت سے برے لوگ تھے؟ ہاں جی وعلیکم السلام. کیا سبب یزید کے خلاف کیوں اٹھے؟ کون تھا یزید؟ میں ایک مثال دیا تھا نا، اچار کو کیا ڈالتے ہیں؟ یزید کا کام امت کو بچانا ہے، خود یزید ہی خراب ہو گیا تو پھر امت کہاں سے بچتی ہے؟ جی آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا نام؟ اور ایک بار بولیے. اچھا احسن صاحب، آخری سوال ہے. چار پانچ کو بدل دیں گے، چار ٹھیک ہے. چلیے، ہم مولانا حضرت صاحب کا شکر گزار ہیں جنہوں نے مذہبی پروگرام کو کامیاب بنایا. چلے ناظرین، ہم اگلے ہفتے ملتے ہیں مذہبی پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے دیکھتے رہیں علی چینل. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.